لو جی ماشاءاللہ جی ملاقات ہے الحمدللہ اللہ تعالی نے خیر وافیت نال ملاقات کرائی ہے اور علی بھائی کرکٹ کھیلنے واسطے ریڈی بالکل ہی اور ٹینس بال نہیں ہارڈ بال ہارڈ بال ہارڈ بال نا ایتھے ہارڈ بال چل رہا ہارڈ بال چل رہا ایتھے بڑی گل باقی ہوئی انشاءاللہ ملاقات ابھی ہن اندر کرنے ہیں مقام تے ہوٹل تے اوکے جی اور علی بھائی ایک دم فرسٹ کلاس نے کیا سب خرید تھے ماشاءاللہ اگے نا سیٹ بھی ہے تو بڑی خوشی ہوئی ہے تانوں مل کے جزاک اللہ خیر جی اللہ تعالی خوش رکھے میں دور کا پارٹی ابھی علی بھائی کی طرف سے آئے بھائی جلدی تو نہیں دور کا پارٹی ابھی علی بھائی کی طرف سے آئے بھائی جلدی تو نہیں کہہ نہیں سکتے دعوت ایک تھان ساڈی کول سی تے اسی او ہلکا پھلکا اے ناشتہ ہی ہلکا پھلکا مطلب کہ لنچ کا ہاں ملک صاحب اسنان بھائی عبادت علی ماشاءاللہ بلی صاحب میر چیئرمین ਕਿਹੜੇ ਚੈੱਕ ਪੁਆਇੰਟ ਤੋਂ ਨਿਕਲੇ ਹੋ ਵੇਖੋ ਜੀ ਨੇਰ ਘੁੱਬ ਪੈ ਗਿਆ ਬੰਦੇ ਮਰਦੇ ਨੀ ਆਏ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ یہ جس حفلے کے لیے ہم کویت سے سعودی آئے ہیں بھائیوں کی محبت میں ماشاء اللہ جی ملک صاحب کے بردر ان لا ان کی طرف سے یہ آج پارٹی تھی
کویت والوں کو انوائٹ کیا گیا سردیہ میں کیمپ میں, یہ خود بھی کیمپ میں کام کرتے ہیں یہ بھائی, تو ماشاء اللہ انہوں نے انوائٹ کیا ہے. ہم 600 کلومیٹر چل کے آئے الحمد للہ. ہاں گاڑی سے ہی آنا تھا, اور کون ہیلی کاپٹر سے آنا تھا. حسنین بھائی ان کی مہربانی ہے جو 160 پہ چل کے آئے. اور حسب معمول میں آپ گنتی دیکھے کر سکتے ہیں, 7-8 آدمی ہم ہیں, تو 7-8 آدمی تقریباً ماشاء اللہ ادھر پہلے ہی موجود ہے, یعنی 20-22 آدمی جو ہے نا وہ آلریڈی ریڈی ہیں, جس پارٹی میں بھی راشد چلا جائے. میں نہ ہی کھانا تو کوئی گل نہیں, تھی کھاؤ. ماشاء اللہ جی ناشتہ ریڈی ہے ہر دل سبزی ہے. ماشاء اللہ سٹی ہر کل ماشاء اللہ رات کو ادھر تو یار چنے کی دال ہے لسیاں بنا لسیاں ناشتہ کیا ماشاء اللہ جی سب دوست آپ زبیر بھائی جو یہ ہوٹل ماشاء اللہ آپ دیکھ سکتے ہیں صاحب تھی ہوں ملک صاحب ہوٹل کی ماشاء اللہ اب گراؤنڈنگ بہت اچھی ہے, ہوٹل کی لوکنگ اور ایریا بہت خوبصورت ہے, یعنی ایریا ہوٹل کا سٹنگ ایریا جو ہے نا دیکھیں, کرسیوں کا انتظام الارض میں ماشاء اللہ آپ دیکھ سکتے ہیں کہ خوبصورت انتظام کے ساتھ یہ سٹنگ ناشتے ہیں, اور پورا پاکستانی ماحول پاکستانی جو بھی دوست آتے ہیں بہت اچھا ماشاء اللہ اچھا کھانا ہے, خوبصورت کھانا. مرحبا ریسٹورینٹ ہاں جی السلام علیکم. آپ کشمیر کے ہیں کہ یا افغانستان؟ کشمیری ہیں کہاں کے ہیں؟ مظفر آباد. میں سمجھ رہا تھا کہ افغانی ہیں, یہ پہلے بھی ہم ایک ہوٹل پہ کھانا کھایا تو میں سمجھ رہا تھا کہ افغانی ہے. آپ کہاں سے؟ یہ مرحبا ہوٹل ماشاء اللہ جی الارض میں بہت ہی خوبصورت انتظام ان کا, بہت خوبصورت ماشاء اللہ کھانے کا انتظام سویٹ کا یہ آپ دیکھ سکتے ہیں, ماشاء اللہ کافی رش ہے ان کا, اندر کا سسٹم بھی ماشاء اللہ بہت اچھا ہے, اور پراٹھا پروٹھا فریش سسٹم ہے, معیاری کڑھائیاں ماشاء اللہ, ہوٹل کا جو سسٹم ہے پکوان وہ بہت اچھا ہے. کافی بہتر. ہاں جی ہاں جی ہوٹل بہت بڑا ہے ماشاء اللہ جی.
ਨਿਕਲ ਗਏ जी। ये फ्रंट से हम आपको अभी लुकिंग दिखाते हैं। ये कैमरी गाड़ी जो मलक साहब की स्पेशल और खसूसी इधर अर्ध में आई है वो करोला। ये कैमरी, ये अर्ध में होटल मरहबा मताम मरहबा 5 नंबर। बहुत ही शानदार माशाल्लाह जी, बहुत ही शानदार मकान। अलविदाई माशाल्लाह जी, मरहबा होटल पे अपनी मैं वेख रहा व्हाट्सएप ते होंदी है।